ناظرین یہاں پر آپ کو خبر دیں, حکومت سندھ نے پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کے موقع پر چار اپریل کو صبح بھر میں عام تعطیل کا اعلان کر دیا ہے. ناظرین آپ کو اہم خبر دیں, حکومت سندھ نے پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کے موقع پر 4 اپریل کو صبح بھر میں عام تعطیل کا اعلان کر دیا ہے. حکومت سندھ نے پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی 38ویں برسی کے موقع پر عام تعطیل کا اعلان کر دیا ہے اور اس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. نوٹیفیکیشن کے مطابق سندھ حکومت کے ماتحت تعلیمی اداروں, سرکاری اور نیم سرکاری دفاتر میں 4 اپریل کو عام تعطیل ہوگی. ناظرین آپ کو بتاتے چلیں, حکومت سندھ نے پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کے موقع پر 4 اپریل کو صبح بھر میں عام تعطیل کا اعلان کر دیا ہے.